अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अनीला और इस वक्त आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल अनीलाज़ नॉवल पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रख रहे होंगे। तो जनाब आज मैं हाजिर हूँ नॉवल इर्तिकाब जुर्म की किस्त नंबर 3 के पार्ट 1 के साथ। तो जल्दी जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। मेरी नॉवल आप लोगों को कैसी लगती है? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया करें, मुझे बताया करें कि आप लोगों को मेरी नॉवल कैसी लगती है, स्टोरी कैसी लगती है, मेरे बोलने का अंदाज कैसा लगता है। तो ज़्यादा टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपनी नॉवल की तरफ। अस्सलाम वालेकुम अम्मी जान। वो घर में दाखिल होते ही रेहाना बेगम की गोद में सर रखकर आंखें मूंदे लेट गया। क्या हुआ? मेरा बेटा बहुत ज्यादा थक गया है क्या? रेहाना बेगम मोहब्बत से उसके सर के बालों को अपनी उंगलियों की पोरों से सहलाने लगी। हम्म, बहुत थक गया हूँ अम्मी जान। मुझे कुछ देर सुकून चाहिए जो आपकी गोद के अलावा और कहीं मयसर नहीं है। जब माँ से इतनी मोहब्बत है तो दूर क्यों जाते हो? रेहाना बेगम के लहजे में कुछ हद तक खफगी का अंसर था। अम्मी जान, मुझे आपसे दूर जाने का शौक थोड़ी है। ये जो भी कुछ मैं कर रहा हूँ आपकी खुशी और इस घर के लिए ही तो कर रहा हूँ। क्या आप नहीं चाहते आपका बेटा कामयाबी की सीढ़ियां चढ़े? आतिफ की बातें सुनकर रेहाना बेगम ने इस बात में सर हिला दिया। फिर ये नाराजगी क्यों अम्मी जान? माँ खफा नहीं है मेरे बच्चे, बस तुम्हारी फिक्र रहती है। तुम दूसरे शहर में काम कर रहे हो। हर वक्त एक अजीब सा खौफ लगा रहता है। औलाद नजर के सामने रहे तो माँ बेफिक्र रहती है। अम्मी जान, मैं कोई बच्चा नहीं हूँ। अब आप फिक्र ना करें। आपका बेटा अपना बहुत ख्याल रखता है। आतिफ ने रेहाना बेगम को मुतमईन करने की कोशिश की थी। दरअसल आतिफ एक सिविल इंजीनियर है, तो उसे लाहौर में एक ब्रिज बनाने का कॉन्ट्रैक्ट मिला था। ये उसका पहला कॉन्ट्रैक्ट था, इसलिए वो इसे अपने हाथ से जाने देना नहीं चाहता था। जबकि रेहाना बेगम इस बात से परेशान थीं कि आतिफ को लाहौर में रहकर काम करना है। वो तो कभी कराची से बाहर गया ही नहीं था। इस बात ने रेहाना बेगम को बेचैन करके रख दिया था। अम्मी, बहुत जोरों की भूख लगी है। जल्दी से कुछ अपने हाथ से मजेदार डिश बनाकर खिला दें। चलो, तुम हाथ मुंह धोकर आ जाओ, मैं तुम्हारे लिए खाना निकालती हूँ। मैंने तुम्हारी पसंदीदा डिश बीफ कोफ्ते की कढ़ी बनाई है। क्या बात है अम्मी जान, आपको कैसे पता चला कि मैं आज आने वाला हूँ? मैंने तो कोई कॉल मैसेज नहीं किया था। आतिफ ने हैरानी से पूछा। बेटा, माँ हूँ मैं तुम्हारी, और माँ को किसी कॉल मैसेज की जरूरत नहीं पड़ती। उसे अपने बच्चे की सारी खबर रहती है। हाँ हाँ हाँ, अब तो मुझे मोहतात रहना होगा। लगता है आपने मेरे पीछे जासूस छोड़ रखा है। आतिफ शरारत से गोया हुआ। मुझे किसी जासूस की जरूरत नहीं है बेटा, माँ का दिल गवाही दे देता है। हाय मेरी प्यारी अम्मी जान, आई लव यू।
اچھا اچھا، زیادہ مکھن لگانے کی ضرورت نہیں ہے. جاؤ فریش ہو کر آؤ، میں کھانا گرم کرتی ہوں. جی امی جان، کہہ کر عاطف فریش ہونے چلا گیا. سمارا کمرے میں بیٹھی یہاں سے باہر نکلنے کی پلان کو سر انجام دے رہی تھی جب اسے محسوس ہوا کہ شاید وہ گھر میں اکیلی ہے. اس نے کمرے کے دروازے کو دھکا دیا تو دروازہ بآسانی کھل گیا. اس کا مطلب تھا کمرہ لاک نہیں تھا. وہ کمرے سے باہر نکل کر گھر کے چاروں اطراف کو معائنہ خیزی سے دیکھ رہی تھی. یہ ایک کمرے کا چھوٹا سا مکان تھا. گھر کی حالت بھی کافی خستہ تھی. دیکھ کر ہی معلوم ہوتا تھا کہ کافی پرانی تعمیر ہے. اس نے باہر کے دروازے کو کھولنے کی کوشش کی لیکن شاید دروازہ باہر سے لاک تھا. گھر کی دیواریں زیادہ دراز نہیں تھی. اگر اسے کوئی ٹیبل نما چیز مل جاتی تو وہ آسانی سے اس دیوار کو پار کر سکتی تھی. اب وہ اپنے مشن میں سرگرداں ہو چکی تھی. یہ کیا بات ہوئی بھائی؟ آج ہی تو آپ آئے ہیں اور آج ہی واپس چلے جائیں گے؟ عاطف کی سب سے چھوٹی بہن رخشندہ نے کہا. عاطف چار بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا. سب سے بڑی اندلب تھی، پھر کشمالہ، فضیلت اور سب سے چھوٹی اور لاڈلی رخشندہ. عاطف فضیلت اور رخشندہ سے بڑا تھا جبکہ اندلب اور کشمالہ عاطف سے بڑی تھی. اسے ماں کی کوئی فکر تھوڑی ہے، بس صورت دکھانے آیا تھا. ریحانہ بیگم نے ناراضگی ظاہر کی. امی جان سمجھا کریں نا، میرا کام ہے، مجھے تو کرنا ہی ہے. بابا آپ ہی کچھ سمجھائیں انہیں. عاطف اپنے والد حسن صاحب سے مخاطب ہوا. سید حسن پیر بہت نیک اور باکردار شخص تھے جنہوں نے اپنے بچوں کو اعلیٰ تعلیم دلائی تاکہ ان کے بچے اپنے مستقبل میں قابل اور کامیاب انسان بن سکیں. عاطف انجینئرنگ مکمل کر چکا تھا. اندلب کو فیشن ڈیزائننگ کا شوق تھا تو اس نے اسی فیلڈ میں اپنی تعلیم کو جاری رکھا، جبکہ کشمالہ گریجویشن کے بعد اسکول ٹیچنگ کرتی تھی اور گھر میں بھی بچوں کو ہوم ٹیوشن بھی دیا کرتی تھی. اس نے ٹیچنگ کا فیلڈ اس لیے چنا تھا تاکہ وہ گھر میں رہ کر ریحانہ بیگم کو بھی ٹائم دے پائے. فضیلت ایک نیوز چینل میں آفس ورک کا کام سنبھالتی تھی جس میں پرنٹنگ وغیرہ کا کام شامل تھا. اور رخشندہ کالج میں زیر تعلیم تھی. میں کیا کہہ سکتا ہوں بیٹا، تمہاری ماں کے آگے تو ہماری بھی نہیں چلتی. حسن صاحب شوخی سے گویا ہوئے. یہ ایک چھوٹا سا خوشحال گھرانہ تھا جہاں سب اپنی مرضی کی زندگی بسر کرتے تھے. لیکن اندلب کی شادی ٹوٹنے کے بعد اس گھر کی خوشیوں پر زوال آیا تھا. پھر بھی اس گھر کے افراد نے اس مشکل کو بہت ہی آسانی سے حل کیا. یہی تو خاصیت تھی اس گھرانے کی. سب ایک دوسرے کے ساتھ
مل جل کر محبت سے رہتے تھے۔ عاطف اپنی فیملی سے ملنے کے بعد لاہور کے لیے روانہ ہو چکا تھا۔ یہاں سمارا کو کوئی ٹیبل نہیں ملا، لیکن صحن کی بائیں اور تنگ گلی تھی جہاں سیمنٹ کی بوریاں رکھی تھیں۔ وہ ان بوریوں کو گھسیٹتے ہوئے دروازے کے قریب لے آئی تھی، لیکن ایک بوری پر دوسری بوری کو چڑھانا اس کے لیے خاصا مشکل تھا۔ پھر بھی وہ اپنی ہر ممکنہ کوشش کر رہی تھی، کیونکہ اسے یہاں سے ہر حال میں فرار ہونا تھا۔ عاطف نے گھر پہنچ کر دروازے کا لاک کھولا تو اسے سیمنٹ کی بوریاں دیکھ کر تشویش ہوئی۔ کمرے کا دروازہ بھی کھلا تھا۔ وہ برق پھرتی سے کمرے کے اندر داخل ہوا تو سمارا کمرے میں موجود نہ تھی۔ اس نے پورا گھر چھان لیا، لیکن اسے سمارا کہیں نہیں ملی۔ آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا، تو آپ لوگوں کو یہ ایپیسوڈ کیسی لگی؟ اس کا پارٹ 2 انشاءاللہ بہت جلد اپلوڈ کروں گی۔ بات یہ ہے کہ میرے گھر میں شادی چل رہی ہے، اس وجہ سے میں پراپر لکھ نہیں پا رہی، آپ لوگوں کو پراپر ایپیسوڈ نہیں دے رہی۔ منڈے سے پراپر دونوں پارٹس آئیں گے انشاءاللہ۔ اور ابھی آپ لوگوں نے بیک گراؤنڈ میں اتنی شور کی آواز سن لی ہوگی، اسی سے آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ میں نے کتنی مشکل سے یہ ایپیسوڈ کی ریکارڈنگ کی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔